ریسنٹلی ایک ٹاپک آیا ہے مینسٹرل ہائیجین کے اوپر، جس میں لڑکیاں جو ہیں وہ چھپ چھپ کے ہنس رہی تھیں، ان کو شرم آ رہی تھی وہ دیکھتے ہوئے. میں ویمن امپاورمنٹ کے اوپر کام کرتی ہوں. ہم ایجوکیشن اور انٹرٹینمنٹ بناتے ہیں گرلز کے لیے، جس میں ہم فلم بھی یوز کرتے ہیں اور ٹیکنالوجی بھی یوز کرتے ہیں. بہت مشکل ٹاپکس لیے، جیسے کہ چائلڈ میرج ہے، جیسے کہ مینسٹرل ہائیجین ہے، ماہواری کا ٹاپک ہے، جیسے کہ چائلڈ ابیوز ہے. میرے گھر میں یہ بات ایسے طوفان کی طرح آئی کہ سب اپنے ساتھ رولتی ہوئی نکل گئی، اور پھر وہی ہوا جو اس معاشرے میں ایک عورت کے ساتھ کیا جاتا ہے. اور مجھے ایک ایسی عدالت میں کھڑا کر دیا گیا جہاں مجھے اپنی صفائی دینے کی بھی اجازت نہ تھی. لڑکیاں جیسے ہی کارٹون دیکھتی تھیں اس کے بعد ان کے سوال ہوتے تھے، اور اتنے سوال ہم لے کر آتے تھے کہ ان کے پاس جواب دینے کا ہمارے پاس، ہماری ٹیم کے پاس ٹائم ہی نہیں ہوتا تھا. تو ہم نے سوچا کہ کیسا ہو سکتا ہے کہ ہم اس سارے پروسیس کو آٹومیٹ کرتے ہیں، ہم ایسی ٹیکنالوجی بنائیں کہ لڑکیاں کہیں سے بھی سوال بھیجیں، ہزاروں سوال بھیجیں، اور ان سب کا جواب ہم دے سکیں. راجی جو ہے وہ ہیومنس اور آرٹیفیشیل انٹیلیجنس کا مکس ہے. اس کا کانٹینٹ ہیومنس سے آتا ہے، اور اس کا جو لرننگ ہے یا کانٹینٹ جو وہ سیکھتی ہے راجی، وہ آرٹیفیشیل انٹیلیجنس یا مشین لرننگ کے تھرو ہے. ابھی ریسنٹلی ایک ٹاپک آیا ہے مینسٹرل ہائیجین کے اوپر، جس میں لڑکیاں جو ہیں وہ چھپ چھپ کے ہنس رہی تھیں، ان کو شرم آ رہی تھی وہ دیکھتے ہوئے. لیکن ہم یہی تو شرم ختم کرنا چاہ رہے ہیں کہ یہ کوئی ٹاپک آپ کو سمجھنے کی ضرورت ہے، اس میں شرمانے کی ضرورت نہیں ہے، دوپٹہ ڈال کے ہنسنے کی ضرورت نہیں ہے. یہ واقعی ایک ہیلتھ ٹاپک ہے. کچھ لڑکیوں کے پاس ایکسیس نہیں ہوتا ٹیکنالوجی کا، تو ان سے ہم بات کرتے ہیں کلاس روم میں جا کے، اور ہمارے پاس ایک چھوٹی سی ایکٹیویٹی ہوتی ہے جس میں ہم ان کو پیپر دے دیتے ہیں، اور ہم کہتے ہیں کہ وہ پیپر پہ کچھ بھی سوال پوچھ سکتی ہیں اور وہ ہمیں دے دیں بغیر اپنے نام لکھے. وہ سب کانٹینٹ ہم لاتے ہیں اور اسی کے حساب سے ہم اس کی ٹریننگ کرتے ہیں اپنی ایپ کی. اس طرح کی بہت لڑکیاں جو ان پرابلمز میں ہیں لیکن وہ کسی کو بھی بتا نہیں سکتی، تو راجی وہ بیچ کی ایریا ہو سکتی ہے کہ وہ بتا سکے کہ کیا کرنا چاہیے سچویشن میں.